अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी माँ हॉस्पिटल में दाखिल थी और उसके इलाज के लिए एक खती रकम दरकार थी। मेरे अब्बा का इंतकाल 5 साल पहले हो चुका था और पूरे घर की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी। मैं कंपनी में 40,000 महाना पर काम करती थी। जब डॉक्टर ने कहा कि 5 लाख की फौरन ज़रूरत है, तो मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई। छोटी बहनें मेरी तरफ उम्मीद से देख रही थीं, लेकिन अम्मा ने मुझे इशारे से कहा कि मैं उन्हें घर ले जाऊं। 2 दिन बाद ही अम्मा का इंतकाल हो गया, लेकिन जब उनके कपड़ों की अलमारी खोली तो ये देखकर मैं हैरान रह गई कि अलमारी में तो ढेर सारे पैसे। मेरा नाम महविश है और मैं अपने घर में सबसे बड़ी बहन थी। मेरा बचपन जिम्मेदारियों में गुजरा था, क्योंकि मुझे बहुत जल्द एहसास हो गया था कि हमारी ज़िंदगी आसान नहीं होने वाली। बाबा की ज़िंदगी में भी हमारे हालात कुछ ख़ास अच्छे नहीं थे, लेकिन जब वो इस दुनिया से रुखसत हुए तो जैसे हमारे सरों से छत ही हट गई हो। बाबा को गए हुए 5 साल हो चुके थे और इन 5 सालों में मैंने हर दिन, हर लम्हा ये सोचा कि मैंने हार नहीं मानी। मुझे अपने घर वालों को सहारा देना है। मैंने अपनी खुशियाँ, अपनी ख्वाहिशें, सब कुछ एक तरफ रख दिया, क्योंकि मेरे लिए सबसे अहम बात ये थी कि मेरा घर चलता रहे, मेरी बहनें पढ़ सकें और मेरी माँ किसी तरह आराम से जी सके। अम्मी की हालत देखकर मेरा दिल कटता था। वो बीमार रहती थी और हर वक्त थकी थकी सी लगती थी। कभी कमर में दर्द तो कभी पेट में तकलीफ। वो अक्सर कहती थी, अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम लोगों का क्या बनेगा। उनकी ये बात सुनकर मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। मैं हमेशा उनको तसल्ली देती और कहती कि कुछ नहीं होगा, अल्लाह सब बेहतर करेगा। लेकिन हकीकत ये थी कि मैं खुद अंदर से टूट रही थी। मैं जानती थी कि अगर कुछ बुरा हुआ तो मैं तन्हा इन सब का बोझ कैसे उठा सकूंगी। हमारा कोई भाई नहीं था जो सहारा दे सके। 3 बहनें थीं और मैं सबसे बड़ी। सबकी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी। सब छोटी थीं। एक तो बिल्कुल आखिरी थी, जो जुड़वां पैदा हुई थी और अभी स्कूल में पढ़ती थी। बाकी दोनों भी पढ़ रही थी, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ घर का काम भी करती थी। गुर्बत हमारी जिंदगी में यूं बसी हुई थी जैसे ये हमारी पहचान हो गई हो। 10,000 सिर्फ घर के किराए में निकल जाता था और बाकी 30,000 में 5 लोगों का गुजारा करना ऐसा था जैसे बंदा पानी में डूबा हुआ हो और सांस लेने की कोशिश कर रहा हो। हर महीने के आखिर में हमारे घर का हाल देखने वाला होता। कहीं कुछ नहीं बचता था। एक एक रुपए को सोच समझ कर खर्च करना पड़ता। कभी कभी तो ऐसा लगता था जैसे हम सिर्फ दिन पूरे कर रहे हैं, जिंदगी नहीं जी रहे। हमारे घर में चिकन महीनों तक नहीं पकता था। वो किसी अय्याशी से कम नहीं लगता था। गोश्त तो बस ईद पर ही देखने को मिलता था। और जब कभी मोहल्ले से कोई चीज आती तो मेरी बहनें आपस में लड़ने लगती कि मैं खाऊंगी। और मैं उनको देखती तो दिल भर आता। सोचती कि ये वो चीजें हैं जिन्हें दूसरे लोग रोजाना खाते हैं और हमें उसके लिए भी तरसना पड़ता है। लेकिन फिर भी मैं अपने दिल को समझाती कि शुक्र करना चाहिए, कम से कम सर पर छत है, खाने को 2 वक्त की रोटी है। ये नौकरी मुझे बहुत मुश्किल से मिली। इससे पहले मैं मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाया, लोगों के घरों में सफाई सुथराई का काम किया, बच्चों को संभाला और अपने ख्वाबों को दफन कर दिया। लेकिन फिर एक भले आदमी ने मुझे एक कंपनी में लगवा दिया और अब मुझे वहां से 40,000 मिलते थे। जब मैंने पहली बार अपनी तनख्वाह सुनी तो मुझे लगा जैसे सब कुछ बदल जाएगा, अब जिंदगी आसान हो जाएगी। लेकिन महंगाई ऐसी बला है जो सब कुछ निकल जाती है। आज भी हालात वहीं के वहीं थे। फर्क सिर्फ इतना था कि पहले जितनी कमाई थी उतने में भी गुजारा मुश्किल था और अब थोड़ी ज्यादा थी तो भी आसान कुछ नहीं हुआ, बल्कि कभी कभी लगता कि मुश्किलें और बढ़ गई हैं। अम्मी के कमरे में एक अलमारी थी जो दीवार के साथ जमी हुई थी। ये अलमारी आम सी दिखती थी, लेकिन उसकी अहमियत कुछ और ही थी। अम्मी इस अलमारी के करीब भी किसी को जाने नहीं देती। हम सब बहन भाई कई बार सोचते कि आखिर इस अलमारी में ऐसा क्या है। हालांकि बज़ाहिर उसमें सिर्फ उनके कपड़े ही रखे होते थे, लेकिन अम्मी की सख्ती हमें हैरान कर देती थी। अगर कभी हम में से कोई गलती से भी कह देता कि अम्मी ये चीज़ अलमारी में रख दूं, या अगर कोई बहन उस अलमारी का दरवाज़ा थोड़ा सा खोलने की कोशिश कर लेती
تو امی فوراً تیز آواز میں منع کر دیتی اور غصے میں آ جاتی۔ ایسا لگتا جیسے کسی نے ان کے دل کا سب سے نازک حصہ چھو لیا ہو۔ ہم نے کئی بار سوچا کہ شاید اس الماری میں ابو کی کچھ خاص یادیں ہوں گی، کوئی پرانی تصویریں یا خطوط ہوں گے، کیونکہ امی کا یہ رویہ عام نہیں تھا۔ لیکن اس بارے میں کبھی کسی نے زیادہ سوال نہیں کیا، کیونکہ امی کے غصے کا سامنا کرنا آسان نہیں تھا۔ وہ عام طور پر نرم دل تھے، لیکن الماری کا معاملہ الگ تھا۔ ہم چھوٹے تھے تو زیادہ سمجھ نہیں آتی تھی، بس کبھی کبھی بہن بھائیوں میں اس بات پر سرگوشیاں ہوتی کہ ضرور اس الماری میں کوئی راز ہے۔ جیسے جیسے ہم بڑے ہوئے ویسے ویسے یہ تجسس اور بڑھتا گیا، لیکن ہم پھر بھی کھل کر کچھ نہ پوچھ پاتے۔ امی اکثر شام کے وقت جب سب اپنے اپنے کمروں میں ہوتے تو کمرہ بند کر کے اسی الماری کے پاس بیٹھتی، کبھی ہلکی سی سرگوشیوں میں کچھ پڑھتی اور کبھی دیر تک خاموش بیٹھی رہتی۔ ہم دروازے کی اور سے دیکھتے تو لگتا جیسے وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہیں۔ ایک دو بار ہم نے جھانکنے کی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہوئے۔ امی ہمیشہ سب کے آنے سے پہلے کمرہ کھولتی اور سب کچھ ایسے معمول پر آ جاتا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ وقت گزرتا گیا اور ہم اس عادت کے عادی ہو گئے، لیکن دل کے کسی کونے میں یہ سوال ہمیشہ رہا کہ آخر اس الماری کے پیچھے کیا چھپا ہے؟ کیوں امی اس کے قریب کسی کو نہیں آنے دیتے؟ کیونکہ ہر بات بانٹنے والی ماں نے یہ ایک بات ہم سے چھپائی ہوئی ہے۔ ہمیں لگا شاید اس راز کا پتہ کبھی نہ چل سکے گا، مگر ہمیں کیا خبر تھی کہ یہی الماری ایک دن ہماری زندگی کا سب سے بڑا سچ کھول دے گی اور ہمیں وہ حقیقت دکھا دے گی جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دینا تھا۔ بس ویسے ہی زندگی تھی ہماری، جیسے غریبوں کی ہوتی ہے۔ امی کی طبیعت پچھلے کچھ دنوں سے عجیب سی تھی۔ وہ اکثر پیٹ کے درد کی شکایت کرتی اور کہتی شاید کچھ الٹا سیدھا کھا لیا ہے۔ میں بھی یہی سمجھتی رہی کہ شاید ہمیشہ دال کھانے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہوگا، کیونکہ ہمارے کھانے میں دال کا ہونا لازمی تھا۔ لیکن ایک دن ان کی حالت اتنی خراب ہو گئی کہ میں اور بہنیں گھبرا گئیں۔ ان کے پیٹ میں ایسا درد اٹھا کہ وہ چیخنے لگیں اور ہم سب رو پڑے۔ میں نے جلدی سے کچھ پیسے سنبھالے اور انہیں اسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے ٹیسٹ کروائے اور پھر مجھے کمرے میں بلا کر کہا کہ ان کے پیٹ میں ٹیومر ہے اور فوراً آپریشن کرنا پڑے گا۔ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا کتنا خرچ آئے گا؟ ڈاکٹر نے لمبی سانس لی اور کہا 25 سے 30 لاکھ لگیں گے، اور اگر تم نے سرکاری ہسپتال میں آپریشن کروایا تو ان کی جان کو خطرہ زیادہ ہے، کیونکہ یہ بہت خطرناک آپریشن ہے، لیکن اچھے ہسپتال میں کیا جائے تو امید ہے۔ میں ایک لمحے کے لیے کچھ بول نہ سکی۔ میرا دماغ سن ہو گیا، جیسے کسی نے میرا وجود ہلا دیا ہو۔ میں کرسی پر بیٹھ گئی، لیکن زمین مجھے پھر بھی ہلتی ہوئی محسوس ہو رہی۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور صرف ایک ہی خیال بار بار دل کو چیر رہا تھا کہ میں یہ پیسے کہاں سے لاؤں گی؟ میری ماں کو کچھ ہو گیا تو ہم سب کا کیا ہوگا؟ ماں کو دیکھا تو دل پھٹنے کو آیا۔ آج وہ جو ہمیشہ مضبوط رہتی تھیں، ہر تکلیف سہ گئی تھیں، ہر دکھ برداشت کر گئی تھی، آج بے سود بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی اور میں کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ میں نے اپنی ماں کو زندگی میں کبھی اتنی کمزور حالت میں نہیں دیکھا تھا۔ میری ماں دنیا کی سب سے خوبصورت عورت تھی۔ لوگ کہتے ہیں کہ جب ان کی شادی ہوئی تھی تو وہ محلے کی سب سے حسین لڑکی تھی۔ صرف 17 سال کی عمر میں ان کی شادی ہو گئی اور اس وقت وہ ایسی ہی لگتی تھیں کہ جیسے چاند زمین پر اتر آیا ہو، دبلی پتلی نازک سی اور اتنی حسین کہ جس پر محلے کے لڑکے فدا تھے، جو ہر وقت ان کے پیچھے پھرتے تھے۔ لیکن قسمت نے ان کے نصیب میں ایسا شخص لکھا جو ان سے 15 سال بڑا تھا، اور اگرچہ برا انسان نہیں تھا، لیکن کبھی ان کی خوبصورتی کو سراہا نہیں، کبھی ان کو محبت نہیں دی، ان کی عزت کی، لیکن دل کا سکون کبھی نہ دیا۔ بابا کا سارا دھیان صرف گھر کے خرچوں میں رہتا تھا۔ غربت نے ان کے دل میں نرمی پیدا کرنے کے بجائے انہیں سخت بنا دیا تھا۔ بس 2 وقت کی روٹی پوری کرنے کا جنون سا تھا۔ گھر کے سارے کام کا بوجھ ماں کے سر پر ڈال دیا اور ماں نے بھی کبھی شکایت نہیں کی، بس دن رات محنت کرتی رہیں، ہم سب کو پالتی رہیں، ہماری پرورش کرتی رہیں، اپنی ہر خواہش قربان کرتی رہیں۔ اپنی زندگی کے سنہرے دن چولہے
धुएं और कपड़ों की धुलाई में गुजार दी। मैंने हमेशा सोचा था कि जब भी कुछ बनूंगी, जब भी अच्छी नौकरी मिलेगी, माँ को सुकून दूंगी, उनको खुशियां दूंगी, उनके लिए वो सब चीजें खरीदूंगी जिन्हें वो कभी देखकर ठंडी सांसें ले लेती थी और खुद से कहती थी कि हम कहाँ खरीद सकते हैं। लेकिन अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं था और आज ये मुसीबत आन पड़ी थी। डॉक्टर की बातें मेरे दिल पर हथौड़े की तरह लग रही थी। वो कह रहा था ये ट्यूमर पुराना है और अब जिस जगह है उसने बाकी अज़ा को भी नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया। अगर एक हफ्ते के अंदर ऑपरेशन ना हुआ तो माँ की जिंदगी खतरे में है, और अगर ऑपरेशन अच्छे अस्पताल में ना हुआ तो भी खतरा ज्यादा है। डॉक्टर ने साफ कहा था कि हम जिम्मेदार नहीं होंगे। मैं उस लम्हे खुद को सबसे ज्यादा बेबस महसूस कर रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे मेरे इर्द गिर्द की दीवारें मुझ पर गिर रही हैं, जैसे ज़मीन मुझसे अलग हो रही है और मैं खला में मुअल्लक हूँ। मैंने सरकारी अस्पताल जाने का सोचा, शायद वहाँ कुछ कम खर्च हो जाए, लेकिन वहाँ भी 12.5 लाख का तखमीना बताया गया और साथ ही कहा गया कि हमारे पास ऐसा माहिर सर्जन नहीं जो ये पेचीदा ऑपरेशन कर सके। हमें प्राइवेट अस्पताल से सर्जन बुलवाना पड़ेगा और उसका खर्च भी आपको देना होगा। यानी बात वहीं आकर रुक गई कि लाखों रुपए चाहिए और मेरे पास तो 10,000 भी नहीं थे। मैं अस्पताल की लॉबी में एक बेंच पर बैठी थी, दोनों हाथों से सर पकड़कर रोती जा रही थी। मेरी आंखों से आंसू रुके बगैर बह रहे थे। दिल में एक ही सवाल गूंज रहा था, मैं ये पैसे कहाँ से लाऊं? मैं किसके आगे हाथ फैलाऊं? और अगर मैं ना ला सकी तो मेरी माँ का क्या होगा? क्या ये उनकी जिंदगी का अंजाम होगा, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी हमारी खातिर कुर्बान कर दी थी और खुद कभी सुकून का लम्हा न पाया था? मैंने बहनों को माँ के पास बिठा दिया था। वो तीनों माँ के आसपास बैठी थीं, कभी उनका हाथ सहलाती, कभी उनका माथा पकड़ कर देखती कि बुखार तो नहीं है। मेरी सबसे छोटी बहन जो जुड़वा थी अचानक कमरे से बाहर आई। उसके चेहरे पर मासूम सी संजीदगी थी, जैसे उसकी उम्र से कहीं ज्यादा बड़े ख्यालात दिल में लिए बैठी हो। वो मेरे पास आई और बोली, बाजी परेशान ना हो, जाएं, पैसे कहीं ना कहीं से आ जाएंगे। आपको याद है जब कभी कभी हम सब बीमार हो जाते थे या जब बिजली का बिल बहुत ज्यादा आ जाता था तो अम्मी फिर भी पैसे निकाल ही लेती थी। उस वक्त भी हमें लगता था कि कहाँ से आएंगे, लेकिन वो किसी न किसी तरह सब संभाल लेती थी। तो अब भी सब संभल जाएगा। मैंने बहन की बात सुनी तो दिल में एक लम्हे को उम्मीद सी जागी, लेकिन फौरन हकीकत ने वो उम्मीद तोड़ दी। मैंने उसको प्यार से कंधे से पकड़कर कहा, हाँ, वो ज़रूर निकाल लेती थी, लेकिन वो इसलिए कि मैं अपनी सारी तनख्वाह उनके हाथ पर रखती थी और वो अपनी समझदारी से बीच में से थोड़ा थोड़ा पैसा बचा लेती थी। फिर जब कोई अचानक मुसीबत आती तो वो पैसे हमारे काम आ जाते। लेकिन अब जो रकम डॉक्टर ने बताई है वो तो इतनी बड़ी है कि हमारे पास हो ही नहीं सकती। मैंने कहा, अम्मी ज्यादा से ज्यादा 5 या 10 हज़ार बचाती होंगी, वो भी 3-4 महीने में इकट्ठे होते हैं। इतनी बड़ी रकम के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। लेकिन बहन की बात सच भी थी। जब मैं सोचती थी कि हर महीने के आखिर में हमारे पास कुछ नहीं बचता तो हैरानी होती थी। फिर भी जब भी कोई बड़ी मुश्किल आती तो अम्मी किस तरह उसका हल निकाल देती थी। कभी उन्होंने हमसे कुछ नहीं कहा, कभी दिखाया नहीं कि वो पैसे कहाँ से बचाती हैं, लेकिन वो कर लेती थी। और ये भी सच था कि मेरी कमाई में हमेशा बरकत रही थी। लोग कहते थे कि औरत की कमाई में बरकत नहीं होती, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में ये उलट देखा था। मैं जितना भी कमाती थी उसमें गुजारा हो ही जाता था। ये सब माँ की समझदारी और नेक नियति की वजह से था। मैं अपने इन्हीं ख्यालात में गुम थी कि छोटी बहन ने फिर कहा, बाजी वो अम्मी ना आपको बुला रही हैं, कह रही हैं कोई ज़रूरी बात है, आप हमारे साथ चलें। मैंने चौंक कर उसको देखा और कहा, अच्छा, आती हूँ, और उसके साथ कमरे में दाखिल हुई तो माँ ने इशारा किया कि मेरे पास बैठो। मैं उनके पास गई, उनका हाथ थामा और कहा, क्या बात है अम्मी? उन्होंने आहिस्ता आवाज में कहा, मुझे घर ले जाओ। मैं चौंकी और कहा, अम्मी आपको घर कैसे ले जा सकती हूँ? आपको एडमिट करवाना है, ऑपरेशन होना है।
डॉक्टर भी यही कह रहा है। वो बोली, नहीं, मुझे घर ले जाओ, मेरा ऑपरेशन नहीं होगा। मैंने हैरत से उनको देखा और कहा, अम्मी, ये कैसी बात कर रही हैं? आपका ऑपरेशन होना बहुत ज़रूरी है, वरना आपकी जान को खतरा है। उन्होंने कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ कहा, अभी मेरा दिल घबरा रहा है, मुझे बस घर जाना है। उनकी बात सुनकर मेरा दिल और भी बोझल हो गया। मैं जानती थी कि वो दिल के हाथों मजबूर हैं। शायद अस्पताल के माहौल ने उन्हें घबराहट दी है, और वैसे भी फिलहाल मेरे पास ऑपरेशन के पैसे नहीं थे। मैंने सोचा अगर उन्हें 2 दिन घर ले जाऊं और इस दौरान में कोई हल निकालूं तो शायद वो भी पुरसकून हो जाएं और मुझे भी कुछ सोचने का मौका मिल जाए। मैंने डॉक्टर से जाकर बात की। डॉक्टर ने कहा, ले तो जा सकते हैं, लेकिन आपको वाज़ेह बता दूं कि ऑपरेशन के बगैर उनकी जान खतरे में है। मैंने डॉक्टर को कहा कि अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, 2 दिन के लिए ले जा रही हूँ, फिर कुछ करूँगी। डॉक्टर ने मेरी बात सुनी और कुछ दवाइयाँ लिख दी। फिर अपने पास से भी कुछ महंगी दवाइयाँ दी और कहा, ये रख लो। अगर मैं पैसे कमाने का लालची होता तो ये मदद ना करता। उसने कहा, आपकी माँ का इलाज बहुत ज़रूरी है, जितनी जल्दी हो सके इंतज़ाम कीजिए। मैं दिल ही दिल में डॉक्टर की शुक्रगुजार हुई कि वो इंसानियत समझने वाला निकला और माँ को लेकर घर आ गई। घर पहुंचकर माँ को आरामदा बिस्तर पर लटाया। दोनों छोटी बहनों को कुछ भी नहीं बताया ताकि वो और ज़्यादा ना घबराएं, लेकिन जो मुझसे थोड़ी बड़ी थी उसे मैंने सब कुछ सच सच बता दिया कि माँ की हालत क्या है और कितने पैसे चाहिए। वो सुनकर साकत रह गई। फिर आहिस्ता से बोली, आपी, अब क्या करेंगे? हम इतनी बड़ी रकम नहीं ला सकते। मैंने उसकी आंखों में आंसू देखे और दिल कड़ा करके कहा, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा। अल्लाह है ना, वो कोई ना कोई वसीला बना देगा। उसने मेरी तरफ देखा और कहा, आपी, क्या करेंगी? मैंने उसको मजबूत लहजे में कहा, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं कुछ करूंगी, हार नहीं मानूंगी। मैं जिस कंपनी में काम करती हूँ वहां पर चली गई। दिल पर एक अजीब सा बोझ था। ऐसा लग रहा था जैसे हर सांस भारी हो गई हो। ये कंपनी औरतों के कपड़े बनाया करती थी। यहाँ तक पहुंचना भी मेरे लिए आसान नहीं था। बड़ी मुश्किलों के बाद ये सुपरवाइजर की नौकरी मिली थी। मैंने कई साल मेहनत की थी। पहले छोटे छोटे काम किए थे, कभी कपड़ों के टुकड़े जोड़ना, कभी नमूने तैयार करना, कभी अजाफी वक्त लगाना, और जब ये नौकरी मिली थी तो लगा था जैसे जिंदगी कुछ आसान हो जाएगी। लेकिन आज लग रहा था जैसे सारी मेहनत रायगां चली गई हो। मैं सीधा मालिक के ऑफिस में गई और सारी बात उसके सामने रख दी। मेरी आंखों में आंसू थे और दिल में बस एक यही दुआ कि वो मेरी मदद करे। मैंने उससे कहा कि मुझे अम्मी के ऑपरेशन के लिए पैसे चाहिए, वरना मेरी माँ की जान खतरे में है। उसने बड़ी संजीदगी से मेरी बात सुनी, फिर थोड़ा आगे झुककर बोला, ये सब तो ठीक है, लेकिन सोचो, अगर कोई तुम्हें इतने पैसे दे भी दे तो वापस कैसे करोगी? मैंने फौरन कहा, मैं अपनी तनख्वाह में से कटवा दूंगी, जितना वक्त लगेगा दे दूंगी, लेकिन मेरी माँ का इलाज हो जाए। उसने लंबी सांस ली और कहा, महविश, इतनी तो तुम्हारी उम्र भी नहीं है जितने पैसे तुम्हारी तनख्वाह में से कटने में लगेंगे। और सुनो एक बात, अस्पताल वाले जो 25 लाख बोल रहे हैं ना, असल में ये खर्च बढ़ता है और आसानी से 40 तक जा पहुंचता है। ये कोई मामूली बात नहीं है। ऐसे थोड़ी कोई 25 लाख उठा के दे देगा। मैं तो तुम्हें फिलहाल 1 लाख रुपया भी नहीं दे सकता। उसकी बात सुनकर मेरा दिल जैसे डूब गया। मैंने आखिरी उम्मीद भी उस कमरे से निकलते हुए टूटते देखी। जहां भी जाती थी इनकार ही मिलता था। हर शख्स बस यही कहता कि इतनी बड़ी रकम कहाँ से लाऊं। मैं कुछ दिनों से यही सोच रही थी कि अगर मैं अपने आप को बेच भी दूं तब भी शायद कोई मुझे इतने पैसे ना दे। इतना सब कुछ सोचकर मेरी रूह तक कांप जाती थी। लेकिन सच यही था कि मेरे पास कोई रास्ता नहीं बचा था। मैं रातों को जागती रही, दिन में भाग दौड़ करती रही, लेकिन कुछ हासिल ना हुआ। 2 दिन गुजर गए। तीसरे दिन अम्मी की तबीयत फिर बिगड़ने लगी। उन्होंने कहा पेट में दर्द है
اور اسپتال لے جانے کو کہا، لیکن وہ خود چلنے کو تیار نہ ہوئیں۔ کہنے لگیں بس گھر پر رہنے دو۔ میں نے سمجھانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ نہ مانی اور میں بے بسی سے دیکھتی رہی۔ رات کو انہوں نے دوائی کھائی اور سو گئی۔ میں بھی ان کے پاس بیٹھی رہی، پھر ذرا دیر کو لیٹ گئی۔ صبح جب میں نے ان کو جگانے کی کوشش کی تو وہ نہیں اٹھے۔ میں نے زور سے پکارا، امی اٹھیں، لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ ان کا جسم ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ وہ پرسکون چہرے کے ساتھ ایسے لیٹی تھیں جیسے بس سو گئی ہوں، جیسے ان کے درد ختم ہو گئے ہوں۔ اس لمحے میری دنیا ٹوٹ گئی۔ جس ماں کے لیے میں در در بھٹک رہی تھی، جس کی خاطر میں قرض کے لیے منتیں کر رہی تھی، جس کے لیے ہر لمحہ پریشان رہی، وہ ماں اس دنیا سے جا چکی تھی۔ میرے لیے یہ سمجھنا بھی مشکل تھا کہ ایسے کیسے ہو گیا، کیسے کوئی یوں چپکے سے ہمیں چھوڑ کر جا سکتا ہے۔ گھر کے ہر کونے میں ان کی یاد تھی، ہر چیز میں ان کی خوشبو تھی، لیکن وہ خود نہیں تھی۔ ہمارے اوپر تو جیسے قیامت آ گئی تھی۔ ماں اس دنیا سے جا چکی تھی اور ان کی غیر موجودگی نے گھر کو سنسان سا کر دیا تھا۔ ان کے جانے کے بعد ایسا لگ رہا تھا جیسے ہمارے سروں سے چھت چھن گئی ہو۔ ان کی دعاؤں کا سہارا، ان کے وجود کی برکت، سب کچھ ختم ہو گیا تھا اور اب ہم بالکل اکیلے رہ گئے تھے۔ کوئی مرد نہیں تھا جو ہماری حفاظت کرے یا مشکل وقت میں ساتھ کھڑا ہو۔ پہلے بھی ہم غریب تھے، لیکن اب غربت کے ساتھ بے سہارا ہونے کا احساس بھی جڑ گیا تھا، جس سے زندگی اور بھی بھاری لگنے لگی تھی۔ ہمارے خاندان میں ایک بہت برا رشتہ دار تھا جو ہمیشہ ماں کو تنگ کرتا رہتا تھا۔ بابا کے جانے کے بعد اس نے ماں کو نکاح کا پیغام بھیجا تھا اور کہا تھا کہ تمہارا کوئی سہارا نہیں، میں تمہیں اپنے گھر لے جاتا ہوں، لیکن ماں نے صاف انکار کر دیا۔ ماں نے کہا تھا میں 4 بیٹیوں کی ماں ہوں اور کسی نامحرم کے گھر میں نہیں رہ سکتی۔ یہ شخص اگر میرا شوہر بن بھی جائے تو میری بیٹیوں کے لیے نامحرم رہے گا اور میں اپنی بیٹیوں کو کسی غیر مرد کی چھت تلے نہیں رکھ سکتی۔ اس بات پر وہ شخص بہت ناراض ہوا اور ماں سے بدلہ لینے کا موقع ڈھونڈنے لگا۔ ماں کی وفات کے بعد بھی وہ باز نہ آیا۔ جب ہم کفن دفن سے فارغ ہوئے اور گھر پہنچے تو وہ آیا اور عجیب باتیں کرنے لگا۔ کہنے لگا شکر کرو تمہاری ماں چلی گئی، ورنہ تم لوگوں کو زندگی بھر مقروض کرتے۔ اب تو بس کفن دفن کا خرچہ ہوا ہے۔ یہ سن کر میرا خون کھول اٹھا۔ میں نے اس کو گھور کر دیکھا۔ دل چاہا چیخوں، چلاؤں اور اس کو گھر سے نکال دوں، لیکن گھر میں اور کوئی مرد نہیں تھا۔ میں نے ضبط کیا اور کچھ نہ کہا، لیکن دل میں آگ لگی رہی۔ کوئی ماں کے مرنے پر بھی ایسے الفاظ بول سکتا ہے؟ یہ سوچ کر میں اندر تک لرز گئی۔ اب سب کچھ بدل گیا تھا۔ ماں کے ہوتے ہوئے میں فیکٹری جاتی تھی تو دل مطمئن رہتا تھا کہ بہنیں ان کے ساتھ ہیں، وہ دیکھ بھال لیں گی، ان کا دھیان رکھیں گی، لیکن اب کس پر بھروسہ کروں؟ میں صبح فیکٹری جاتی تھی اور شام کو واپس آتی تھی۔ پیچھے بہنیں اکیلی رہتی تھیں جو ابھی اتنی سمجھدار بھی نہیں تھی کہ حالات کو سنبھال سکیں۔ میرا دل ہر وقت دھڑکتا رہتا تھا کہ نہ جانے میں واپس آؤں تو گھر کیا حال ہو۔ اس خوف اور بوجھ نے میری نیند تک چھین لی تھی۔ ایک دن میں نے ماں کی الماری صاف کرنے کا سوچا۔ ان کی چیزوں کو سنبھالنا چاہتی تھی کیونکہ اب جو کچھ بھی ان کا تھا وہ ہمارے لیے ان کی نشانی تھی۔ میں نے الماری کھولی اور ان کے کپڑے تہہ لگا کر رکھنا شروع کیے۔ جب کپڑوں کا ڈھیر ہٹایا تو مجھے عجیب سا لگا۔ الماری کے پچھلے حصے کو چھوا تو وہ نرم سا محسوس ہوا، جیسے اندر کچھ خالی ہو۔ میں نے غور سے دیکھا تو وہاں لکڑی کے پیچھے ایک چھوٹا سا خانہ بنا ہوا تھا۔ یہ خانہ پوری الماری کے سائز کا نہیں تھا، لیکن اتنا بڑا ضرور تھا کہ اس میں چیزیں رکھی جا سکیں۔ اس پر پرانے زمانے کی کنڈی لگی ہوئی تھی اور ایک چھوٹا سا تالا بھی لگا ہوا تھا۔ تالا اتنا معمولی تھا کہ ایک زور کا جھٹکا لگانے سے ٹوٹ سکتا تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، چابی کہیں نہیں تھی۔ میں نے دل میں سوچا شاید اس میں ماں کی کچھ ضروری چیزیں رکھی ہوں گی، وہ جو ہمارے لیے چھوڑ گئی ہوں گی۔ میں نے ایک جھٹکے سے تالا توڑ دیا اور دروازہ کھولا۔ جیسے ہی وہ خانہ کھلا تو میں حیران رہ گئی۔ میرے قدم زمین میں دھنس گئے۔
मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। अंदर बहुत सारे पैसे रखे हुए थे। नोटों की गड्डियां तरतीब से रखी हुई थी। उनके साथ कुछ जेवरात भी रखे हुए थे, सोने के कंगन, कुछ हार और कानों के झुमके। मैं साकत रह गई, मेरा दिमाग सुन हो गया। ये सब हमारे घर में कहाँ से आया? ये पैसा कहाँ से आया? माँ ने कभी इसका जिक्र क्यों नहीं किया? अगर उनके पास इतने पैसे थे तो उन्होंने हमें क्यों नहीं बताया? अगर वो चाहती तो हम उनका इलाज करवा सकते थे। मैंने उन नोटों को छुआ तो वो बिल्कुल असली था। मैंने जेवरात उठाए तो वो भी असली सोने के थे। मेरा दिल डूब रहा था। एक तरफ खुशी थी कि इतने पैसे हमारे घर में हैं, दूसरी तरफ पछतावा ऐसा कि दिल पटने को आया। माँ, ये क्या कर गई आप? आपने हमें ये क्यों नहीं बताया? आपने ये पैसे क्यों छुपाए? मेरी आंखों से आंसू निकलने लगे। मैंने जमीन पर बैठकर माँ की तस्वीर को देखा जो दीवार पर लगी हुई थी, और बस यही सोचती रही कि वो क्यों खामोश रहीं, क्यों नहीं बताया कि उनके पास ये सब कुछ है। शायद वो कुछ बड़ा सोच रही थी, शायद वो किसी और मकसद के लिए पैसे जमा कर रही थी, या शायद वो चाहती थी कि हम उन पर इन्हिसार न करें। लेकिन अब वो जा चुकी थी और हमारे पास सवाल ही सवाल रह गए थे। मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि माँ के जाने के बाद उनकी अलमारी में ऐसा खजाना मिलेगा जो उनकी जान बचा सकता था। लेकिन उन्होंने हमें बताए बगैर ही दुनिया छोड़ दी थी, और मैं इस हकीकत के साथ बैठी थी कि अब ये सब कुछ होने के बावजूद मेरी माँ वापस नहीं आ सकती। हमारे पास अब इतने ज्यादा पैसे आ गए थे कि गिनती करते करते हाथ थक गए, लेकिन दिल को सुकून नहीं था, बल्कि और ज्यादा बोझ महसूस हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे हर नोट माँ के ना होने का ताना दे रहा हो, हर सोने का जेवर माँ की कमी का एहसास दिला रहा हो। हर चीज ये कह रही थी कि काश ये सब पहले पता चलता तो शायद हम माँ को बचा लेते। मैं इन पैसों को देखती और रोती रहती थी। छोटी बहन की बात याद आ रही थी कि जब कभी हमारे ऊपर कोई बड़ी मुसीबत आती थी और हम लोग बिल्कुल बेबस हो जाते थे, तो माँ अचानक कहीं से 3-4 हजार या कभी 10 हजार निकाल लेती और कहती थी घर के खर्चे से बचाए हैं। तब हमें लगता था कि माँ वाकई बहुत समझदार है, जो थोड़े से पैसों में घर चला लेती है और बचा भी लेती है। लेकिन अब हकीकत सामने आ रही थी। ये पैसे सिर्फ खर्चे बचाने से तो जमा नहीं हो सकते थे, और फिर इतने सोने के जेवरात कहाँ से आए? ये सवाल मेरा दिमाग खा रहा था। मैं बार बार सोचती, अगर ये पैसे हमारे ही थे तो माँ ने हमसे छुपाए क्यों? अगर ये किसी और के थे तो किसके थे, और माँ ने ये अपने पास क्यों रखे? माँ का ये राज मेरे लिए एक ना खत्म होने वाला सवाल बन गया था। इन पैसों को हाथ में लेते हुए दिल कांपता था। ऐसा लगता था जैसे ये पैसे मेरे नहीं किसी और के हैं, जैसे इन पर किसी का हक है और मैं उनको छूकर भी गलत कर रही हूँ। बाबा के पास तो जिंदगी भर कुछ नहीं था। वो तो बस 2 वक्त की रोटी पूरी करने के लिए मेहनत करते रहे, और माँ ने कभी ये नहीं कहा कि हमारे पास कुछ छुपा कर रखा है। माँ के मैके वाले भी बचपन में ही दुनिया से रुखसत हो चुके थे। ना कोई बहन, ना भाई, ना करीबी रिश्तेदार, और ससुराल वाले तो हमेशा हमारी मदद करने के बजाय हमें ताने देते रहे थे। अगर उनको पता चलता कि माँ के पास इतने पैसे और जेवरात हैं तो वो तो हमारे पीछे ही पड़ जाते, बल्कि शायद ये सब भी छीन लेते। कौन था जिससे सवाल का जवाब मांगते? कोई भी नहीं था। इसलिए हम चुप कर गए। मैंने फैक्ट्री का काम जारी रखा। किसी को पता चल जाता कि हमारे घर इतने ज्यादा पैसे हैं तो हमारे घर में डकैती भी हो सकती थी, क्योंकि हम अकेली औरतें थी। मैंने अपनी बहनों को भी ये बात ना बताई। माँ को गए 2 महीने हो गए थे। हर दिन एक बोझ की तरह गुजर रहा था। जिंदगी अपनी जगह रखी हुई थी, जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो। हम सब बस चुपचाप एक दूसरे को देखते और अपने अपने कामों में लगे रहते थे। एक दिन ऐसा आया कि मुझसे छोटी वाली बहन ने कहा, आज सारे घर के कपड़े धोएंगे। कहने लगी, चलो आज तकियों के गिलाफ और बेडशीटें भी धो देते हैं। मैंने हाँ कर दी और वो कपड़े धोने बैठी। कुछ देर बाद अचानक उसकी आवाज आई, बाजी ये देखो, ये क्या है?
میں دوڑ کے اس کے پاس گئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانا سا لفافہ پکڑا ہوا تھا۔ وہ بولی، یہ ماں کے تکیے کے اندر سے نکلا ہے۔ میں نے فوراً وہ لفافہ لیا اور کھول کر دیکھا۔ اندر ایک خط تھا۔ خط دیکھ کر دل زور زور سے دھڑکنے لگا، جیسے ماں کی کوئی چھپی ہوئی بات سامنے آنے والی ہو۔ میں نے جلدی جلدی خط کھولا اور پڑھنا شروع کیا۔ اس میں لکھا تھا، میری پیاری بیٹیوں، آج میں تمہیں اپنی زندگی کا ایک قصہ سناتی ہوں۔ یہ خط جب تک تم لوگوں کو ملے گا میں اس دنیا میں نہیں رہوں گی، لیکن تم پریشان نہیں ہونا۔ میں نے یہ خط اس لیے لکھا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بعد تمہیں کوئی ایسا سوال تنگ کرے جس کا جواب تمہیں نہ مل سکے۔ میں اپنی زندگی کا ایک راز تمہیں بتا رہی ہوں جو میں نے اپنی پوری عمر چھپائے رکھا۔ میرا ایک کزن تھا جو مجھ سے بہت محبت کرتا تھا۔ وہ میری خالہ کا بیٹا تھا، بچپن سے میرے ساتھ پلا بڑھا، لیکن جب ہم جوان ہوئے تو اس کی محبت جنون بن گئی۔ وہ ہر حال میں مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن ہمارے گھر والے ذات پات کے بڑے پکے تھے۔ انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ میں نے خود بھی کبھی اس کے ساتھ ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن اس کی محبت ایک طرفہ تھی اور بہت شدید تھی۔ جب میری شادی تمہارے بابا سے طے ہوئی تو اس نے بہت روکا، بہت سمجھایا، لیکن گھر والے نہ مانے اور میرا نکاح تمہارے بابا سے کر دیا گیا۔ شادی کے بعد میں نے سوچا شاید یہ سب ختم ہو گیا ہوگا، لیکن وہ شخص اپنی محبت پر قائم رہا۔ تمہارے بابا کو کبھی پتہ نہ چلا کہ وہ مجھے اب بھی چاہتا ہے۔ وہ ہر مہینے میرے لیے پیسے اور تحفے بھیجتا تھا، کبھی کبھی کوئی خط بھی بھیج دیتا۔ میں نے وہ خط اکثر جلائے اور پیسے اور زیور چھپا دیے۔ میں نے کبھی یہ چیزیں تمہارے بابا کو نہیں دکھائیں۔ اگر وہ دیکھ لیتے تو فوراً کہتے تیرا کوئی یار ہے جو تجھے پیسے اور سونا بھیجتا ہے، اور شاید مجھے مار بھی دیتے۔ اس لیے میں نے کبھی ان کا ذکر تک نہیں کیا۔ میں نے وہ پیسے چھپ چھپ کر جمع کیے، کبھی ضرورت پڑتی تو تھوڑا سا نکال کر خرچ کر لیتی تھی۔ جیسے تمہیں یاد ہوگا، جب کبھی کوئی بڑی مصیبت آتی تھی تو میں کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ نکال لیتی تھی۔ تم لوگ سمجھتے تھے میں خرچے بچا لیتی ہوں، لیکن اصل میں یہ سب وہی پیسے تھے جو وہ مجھے بھیجتا تھا۔ پھر ایک دن خبر ملی کہ وہ دنیا سے چلا گیا۔ کسی نے کہا دل کے دورے سے مرا، کسی نے کہا خود کو ختم کر لیا۔ میں نہیں جانتی، بس اتنا پتا چلا کہ وہ نہیں رہا۔ جب تک وہ زندہ تھا وہ میرے لیے بھیجتا رہا، اور جب وہ گیا تو جاتے جاتے میرے نام بہت کچھ کر گیا۔ یہ پیسے، یہ زیورات سب وہی ہیں۔ تمہارے بابا تک اس دنیا میں نہیں رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ اب یہ سب تم لوگوں کے کام آئے گا، لیکن میں نے کبھی تمہیں بتایا نہیں۔ میں نے اپنی زندگی چھپ کر گزاری۔ میں نے سوچا کم از کم تم لوگوں کا مستقبل تو سنور جائے گا۔ جب ڈاکٹر نے کہا علاج کے لیے 25 لاکھ روپے لگیں گے تو مجھے پتا تھا کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں، لیکن میں نے سوچا ایک بوڑھی عورت پر اتنا پیسہ لگا کر تم لوگوں کو وقت اور دولت برباد کرنے کا کیا فائدہ؟ میں تو ویسے بھی تھک گئی تھی جینے سے۔ میں چاہتی تھی بس چپ چاپ اس دنیا سے چلی جاؤں۔ یہ پیسہ تم لوگوں کے لیے ہے، اپنی پڑھائی مکمل کرنا، اپنی شادیاں کرنا، اپنے لیے بہتر زندگی بنانا۔ یہ پیسے شاید پھر بھی پورے نہ ہوں، لیکن یہ میری طرف سے تم سب کے لیے آخری تحفہ ہے۔ میری زندگی کا آخری پیار، میری آخری خواہش بس یہی ہے کہ تم لوگ خوش رہو اور میرا کبھی برا نہ سوچو۔ میں نے اپنی محبت اور اپنی محرومی اور اپنی خوشی سب تمہارے لیے قربان کر دی، اور اب تمہاری زندگی میں آسانیاں دیکھنا چاہتی ہوں۔ میں نے خط ختم کیا تو ہاتھ کانپ رہے تھے، آنکھوں سے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ ماں کے ہر لفظ نے دل چیر دیا تھا۔ ہم سب بہنیں ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھیں، جیسے سانس لینا بھی مشکل ہو گیا ہو۔ ہم نے وہ خط سینے سے لگایا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ یہ وہ دن تھا جب ہم نے جانا کہ ماں کتنی بڑی قربانی دے گئی۔ میں خط پڑھنے کے بعد رونے لگی۔ اب میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ماں کی قربانی اور ماں کی محنت سے جمع کیے گئے پیسے کسی بھی غلط راستے میں ضائع نہیں ہونے دوں گی۔ مجھے احساس تھا یہ پیسہ ایک ماں کی محبت اور قربانی کا نتیجہ ہے جو اس نے زندگی کے آخری لمحے تک ہمارے لیے بچا کر رکھا۔ میں نے بہنوں کو سنبھالا اور سوچا اب ہمیں ایک نئے ماحول میں جانا چاہیے۔
جہاں لوگ ہمیں نہ پہچانتے ہوں نہ ہمارے حالات کو جانتے ہوں۔ اس لیے ہم نے پرانا محلہ چھوڑ دیا اور ایک دوسرے علاقے میں شفٹ ہو گئے۔ یہاں مکان بھی مناسب تھا اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ فیکٹری بھی قریب تھی، جس سے میرا آنا جانا آسان ہو گیا تھا۔ اب مجھے یہ فکر نہیں رہتی تھی کہ بہنیں گھر میں اکیلی ہیں، کیونکہ یہاں کے لوگ نسبتاً بہتر تھے۔ فیکٹری کا مالک بھی میری ماں کے جانے کے بعد مجھ سے ہمدردی رکھتا تھا۔ اسے معلوم تھا میں اپنی ماں کا علاج نہ کروا سکی اور اسی دکھ میں وہ اس دنیا سے چلی گئی، لیکن حقیقت اس سے مختلف تھی جو میں کسی کو بتانا نہیں چاہتی تھی۔ مالک ایک اچھا اور شریف آدمی تھا۔ ایک دن اس نے مجھے اپنے دفتر میں بلایا اور کہا، میں تمہیں برسوں سے جانتا ہوں، تم نے ہمیشہ ایمانداری اور محنت سے کام کیا، میں نے کبھی تمہارے بارے میں کوئی شکایت نہیں سنی، تمہاری عزت میرے دل میں بہت بڑھ گئی ہے، میں چاہتا ہوں تم میری بہو بنو۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ وہ بولا، میں چاہتا ہوں تمہاری شادی میرے بیٹے کے ساتھ ہو جائے، میرا بیٹا بھی تمہارے جیسا سیدھا سادہ سا ہے، میں چاہتا ہوں تمہیں زندگی میں ایک سہارا ملے۔ میں نے اس کے الفاظ پر سوچا، بہت سوچنے کے بعد ہاں کر دی، کیونکہ اب یہ موقع تھا کہ ہماری زندگی بدل سکتی تھی۔ میں نے شادی کر لی اور اللہ کا شکر تھا میرا شوہر ایک نیک اور سمجھدار انسان نکلا، جس نے نہ صرف میرا بلکہ میری بہنوں کا بھی سہارا بننے کا وعدہ کیا۔ شادی کے بعد ہمارے گھر میں ایک مرد کا ہونا بہت بڑی نعمت ثابت ہوا۔ اب لوگوں کی نظریں بھی ہم پر سے ہٹ گئیں اور ہمیں تھوڑا سکون محسوس ہونے لگا۔ چھوٹی بہنیں پہلے ہی اسکول میں داخل ہو گئی تھیں، لیکن جو مجھ سے چھوٹی بہن تھی اس کی عمر پڑھائی کی حد سے نکل گئی تھی۔ اگر اسے اب اسکول بھیجتی تو لوگ باتیں کرتے کہ بڑی لڑکی اسکول جا رہی ہے۔ اس لیے میں نے اسے کپڑے سینے کا ہنر سکھایا تاکہ وہ ہنر مند بن سکے اور اپنے پاؤں پر کھڑی ہو سکے۔ پھر میں نے اپنے ہی سسرال میں اس کی منگنی کر دی اور یوں ہماری زندگی آہستہ آہستہ ایک سیدھے راستے پر چلنے لگی۔ ماں کی یاد اب بھی ہر روز آتی تھی، لیکن دل کو یہ تسلی تھی کہ اس کی قربانی ضائع نہیں گئی۔ ہم نے وہ پیسہ فضول جگہوں پر نہیں لگایا، بلکہ اسی کی وجہ سے ہم سب کی زندگی سنور گئی تھی۔ میں اکثر رات کو جاگ کر ماں کا خط پڑھتی تھی اور اس میں لکھے ہوئے ہر لفظ کو یاد کرتی تھی، اس کی آخری خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کرتی تھی اور پھر چپ چاپ آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو صاف کر کے سو جاتی تھی، کیونکہ ماں کی دعاؤں نے ہی ہمیں سنبھال رکھا تھا۔ ہماری زندگی میں اب سب کچھ سنبھل چکا تھا۔ میں نے اپنی ماں کی قربانی کو ضائع نہیں ہونے دیا۔ بہنیں اپنی اپنی زندگیوں میں سنبھل رہی تھیں اور میرا شوہر بھی ایک اچھا ساتھی ثابت ہوا، لیکن ایک بات میرے دل کو ہمیشہ کھٹکتی رہی، وہ یہ کہ جس شخص کی وجہ سے آج ہم اس مقام تک پہنچے وہ کون تھا، جس نے ماں کی زندگی کے ہر مشکل لمحے میں مدد کی، جس نے اتنے پیسے دیے جن کی وجہ سے ہم آج دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچ گئے، جس نے اتنی بڑی قربانی دی لیکن جس کا نام تک ماں نے نہیں بتایا۔ یہ سوال مجھے اندر ہی اندر کھا رہا۔ میں جب بھی ماں کے خط کو پڑھتی، اس میں پیار اور دعاؤں کے ساتھ ایک عجیب سا دکھ محسوس ہوتا، جیسے ماں نے کوئی ایسا راز اپنے دل میں دفن کر لیا جو اس کے ساتھ ہی زمین کے اندر چلا گیا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں جان کر رہوں گی کہ وہ شخص کون تھا۔ میں نے سب سے پہلے اپنے پرانے محلے کی چند بڑی عمر کی عورتوں سے بات کی۔ وہ بھی حیران رہ گئیں کہ میں یہ سب کیوں پوچھ رہی ہوں۔ کچھ نے کہا، ہاں، ایک زمانے میں تمہاری ماں کے لیے ایک اچھا رشتہ آیا تھا، لیکن تمہارے باپ نے انکار کر دیا تھا کیونکہ وہ شخص غریب تھا۔ کچھ نے کہا وہ شخص بعد میں بھی تمہاری ماں کی مدد کرتا رہا، لیکن کبھی سامنے نہیں آیا، کوئی بھی اس کا نام ٹھیک طرح سے نہیں بتا رہا، جیسے وہ ایک بھولی بسری یاد بن چکا ہو۔ میں نے ہمت نہیں ہاری اور تلاش جاری رکھی، رشتہ داروں سے پوچھا، پرانے جاننے والوں سے ملی۔ آہستہ آہستہ ایک نام سامنے آنے لگا۔ یہ نام میں نے پہلی بار سنا تھا، لیکن جب میں نے مزید کھوج کی تو سب باتیں واضح ہو گئیں۔ وہ ایک عام سا آدمی تھا لیکن دل کا بادشاہ تھا۔ اس نے اپنی پوری زندگی ماں کی محبت میں گزار دی۔ اس نے کبھی شادی نہیں کی، اس نے کبھی کسی کو اپنی قربانی کا ذکر نہیں کیا۔ میں نے سنا
کہ جب اس کے پاس کچھ بھی نہ ہوتا تو وہ دوسروں کے لیے مزدوری کرتا اور جو کماتا اس میں سے کچھ حصہ اپنی ماں کے لیے بھیج دیتا، یعنی میری ماں کے لیے۔ جب مجھے یہ سب پتہ چلا تو میرے دل میں ایک عجیب سا درد جاگا۔ میں نے اس کی آخری آرام گاہ کے بارے میں پوچھا تو پتہ چلا وہ کئی سال پہلے دنیا سے چلا گیا تھا۔ میں فوراً وہاں پہنچی۔ میں نے سوچا شاید وہاں کوئی اس کی دیکھ بھال کرتا ہوگا، لیکن جب میں قبرستان میں داخل ہوئی اور اس کی قبر کو دیکھا تو آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ وہ قبر اتنی اجڑی ہوئی تھی جیسے برسوں کسی نے اس پر ہاتھ تک نہ رکھا ہو۔ جاڑ جنکار نے اسے ڈھانپ رکھا تھا، کائی جمی ہوئی تھی، ارد گرد مٹی کے ڈھیر تھے۔ میں حیران تھی کہ جس شخص نے دوسروں کے لیے اپنی زندگی قربان کر دی وہ خود اتنا اکیلا چلا گیا کہ کوئی اس کی قبر تک سنبھالنے والا نہیں۔ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے جھاڑیاں ہٹائیں، مٹی صاف کی، قبر کو اوپر سے درست کروایا، لپائی کروائی، نئے پھول منگوائے اور قبر پر بکھیرے، اور ایک کاری کو بلا کر کاران خوانی اور فاتح خوانی کروائی۔ جب سورج ڈھلنے لگا تو میں وہیں بیٹھ گئی اور اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنے لگی۔ مجھے ایسا لگا جیسے وہ شخص اپنی خاموش قربانی کے باوجود آج بھی یہ چاہتا ہو کہ میں خوش رہوں اور میں اس کے سامنے سر اٹھا کر کہہ سکوں کہ تمہاری قربانی رائے گاہ نہیں گئی۔ اس رات میں نے پہلی بار خواب میں اپنی ماں کو دیکھا۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ اس کے ساتھ ایک شخص کھڑا تھا جس کے چہرے پر سکون تھا۔ وہ شخص میرے بابا نہیں تھے، لیکن ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر میرے دل کو عجیب سا اطمینان ملا، جیسے دو محبت کرنے والے دل آخر کار مل گئے ہوں۔ مجھے لگا جیسے ماں مجھے کہہ رہی ہو، دیکھ اب ہم ایک ساتھ ہیں۔ جنہوں نے زندگی میں محبت کی لیکن معاشرے کے ظالم رسموں اور مجبوریوں نے انہیں جدا کر دیا، وہ اب ایک جگہ پر ہیں اور خوش ہیں۔ میں نیند سے اٹھی تو آنکھوں سے آنسو بہ رہے، لیکن دل ہلکا ہو چکا۔ اب میں جانتی تھی کہ مرد کی محبت کو اکثر دنیا مذاق سمجھتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں مرد کے دل میں محبت نہیں ہوتی، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک مرد نے اپنی زندگی اس عورت کے نام کر دی جسے وہ کبھی پا نہ سکا۔ اس نے اپنا سب کچھ دے دیا، اپنی خواہشات قربان کر دیں، اپنی زندگی کا سکون قربان کر دیا، بس اس احساس اور خیال کی خاطر کہ وہ عورت خوش رہے، وہ عورت جس کے نام کا رشتہ بھی وہ کبھی نہ مانگ سکا۔ میں اس قبر پر ہر سال جاتی ہوں، وہاں پھول رکھتی ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ اس کی قربانی کو قبول کرے اور اسے ماں کے ساتھ جنت میں اعلیٰ مقام دے، کیونکہ اگر وہ شخص نہ ہوتا تو شاید میں آج کہیں گلیوں میں ٹھوکریں کھا رہی ہوتی، شاید میری بہنیں یتیمی اور غربت میں رول رہی ہوتی، اور وہ ایک انجان سایہ تھا جو ہم پر ہمیشہ مہربان رہا اور اپنی زندگی کے آخری لمحے تک ہمارا سہارا بنا رہا۔ اور میں جانتی ہوں وہ ماں کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ میری دعاؤں میں بھی ہمیشہ زندہ رہے گا۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوتی، کیونکہ قربانی اور محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ وہ انسان جنہیں دنیا بھول جاتی ہے، اصل میں وہی لوگ دنیا کو انسانیت سکھاتے ہیں، اور میری زندگی کی بنیاد بھی اسی قربانی پر رکھی گئی ہے جسے نہ وقت مٹا سکتا ہے نہ موت ختم کر سکتی ہے۔ دوستو، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔